حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا نے اپنے والد حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ اس کے لیے کیا سزا ہے جو چاہے مرد ہو یا عورت نماز کو حقیر سمجھے؟ فرمایا، اے فاطمہ، عورتوں اور مردوں میں سے جو بھی نماز سے سستی کرے خدا اس کو 15 خصلتوں سے دوچار کر دے گا، ان میں سے 6 دنیا میں، 3 مرتے وقت، 3 قبر میں اور 3 قیامت میں جب وہ قبر سے اٹھے گا۔ وہ 6 خصلتیں جو دنیا میں اس تک پہنچیں گی وہ یہ ہے، خدا اس کی عمر سے برکت کو اٹھائے گا، خدا اس کے رزق سے برکت کو چھین لے گا، خدا اس کے چہرے کی رونق ختم کر دے گا، وہ جو عمل انجام دے گا اس کا پھل نہیں ملے گا، اس کی دعا آسمان تک نہیں پہنچے گی، نیک لوگوں کی دعاؤں میں اس کا کوئی حصہ نہیں ہوگا، اور وہ 3 خصلتیں جو مرتے وقت اس تک پہنچیں گی، وہ ذلیل و خوار ہو کر مرے گا، بھوکا مرے گا، پیاسا مرے گا، اور وہ 3 خصلتیں جو اسے قبر میں ملیں گی وہ یہ ہیں کہ خدا اس کی قبر میں ایک فرشتہ مقرر کرے گا جو اسے سزا اور عذاب دے گا، قبر اس پر تنگ ہو جائے گی، اس کی قبر تاریک ہو جائے گی، اور جو 3 خصلتیں قیامت کے روز اس تک پہنچیں گی خدا ایک فرشتہ مقرر کرے گا جو لوگوں کے سامنے اس کو قتل کر دے گا، اس کا حساب و کتاب سخت ہوگا، خدا اس کی طرف نہیں دیکھے گا، اسے پاک نہیں کرے گا، اور اس کے لیے دردناک عذاب ہوگا۔ لہذا تمام لوگوں کو چاہیے کہ وہ اگر اپنے آپ کو حقیقی مسلمان سمجھتے ہیں تو نماز چھوڑنا تو دور کی بات، نماز کو حقیر یعنی ہلکا بھی نہیں سمجھ سکتے، ورنہ ان مصیبتوں سے دوچار ہو سکتے ہیں۔ خدا تیری بارگاہ میں ہم دعا کرتے ہیں کہ ہمیں توفیق دے کہ ہم اول وقت نماز پڑھیں، بحق محمد و آل محمد۔